नाजरीन, मुगलिया सल्तनत 1526 से 1857 तक बरसगीर पर हुकूमत करने वाली एक मुस्लिम सल्तनत थी, जिसकी बुनियाद ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने 1526 में पहली पानीपत की जंग में दिल्ली सल्तनत के आखिरी सुल्तान इब्राहिम लोदी को शिकस्त देकर रखी थी। मुगलिया सल्तनत अपने आरूज में तकरीबन पूरे बरसगीर पर हुकूमत करती थी, यानी मौजूदा दौर के अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश के ममालिक पर इनका ज़ोर था। आज की इस वीडियो में हम आपको मुगलिया सल्तनत की मुकम्मल तारीख़ बताएंगे। ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए हम इसको मुख्तलिफ पार्ट्स में बना रहे हैं। ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर। नाज़रीन, ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर मुग़ल सल्तनत का बानी और पहला हुक्मरान था। वो 1526 से 1530 तक मुग़ल सल्तनत का हुक्मरान रहा। वो 14 फरवरी 1483 को रियासत फ़रगाना के दारुल हुकूमत में पैदा हुआ। इनके वालिद का नाम उमर शेख मिर्ज़ा था, जो कि फ़रगाना का हाकिम था। नाज़रीन, बाबर का असल नाम ज़हीरुद्दीन था, लेकिन इनकी वालदा इनको प्यार से बाबर यानी शेर कहा करती थी। बाबर बल्ख और काबुल का हुक्मरान बना और मुख्तलिफ इलाकों को फ़तह करता हुआ हिंदुस्तान पहुंचा। 1526 को सल्तनत दिल्ली के हाकिम इब्राहिम लोदी के ख़िलाफ़ मशहूर ज़माना पानीपत की जंग में बाबर ने अपनी फ़ौज से 10 गुना ताकतवर फ़ौज से जंग लड़ी और इन्हें मग़लूब कर दिया, क्योंकि बाबर के पास बारूदी तोपें थीं, जबकि इब्राहिम लोदी के पास हाथी थे, जो तोप की आवाज़ से बिदक कर अपने ही फ़ौजियों को रौंदते चले गए। यूँ एक नई सल्तनत का आगाज़ हुआ। बाबर ने हिंदुस्तान पर अपनी फतूहात का सिलसिला जारी रखा। आखिरकार 26 दिसंबर 1530 को आगरा में इंतकाल कर गया और इसको काबुल में दफन किया गया। नसीरुद्दीन मोहम्मद हुमायूं। नाज़रीन, नसीरुद्दीन हुमायूं बाबर का सबसे बड़ा बेटा और मुग़ल सल्तनत का दूसरा हुक्मरान था। इसने 1530 से 1540 और 1555 से 1556 तक हिंदुस्तान पर हुकूमत की। हुमायूं के तख्त नशीन होने के बाद इसे बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। एक तरफ तो इसे बैरूनी मुश्किलात का सामना था और दूसरी तरफ इसके अपने सगे भाई तख्त की लालच में इसके दुश्मन बन गए। 1539 में हुमायूं ने शेर शाह सूरी से जंग की, जिसमें शिकस्त हुई। शेर शाह सूरी ने हिंदुस्तान पर कब्ज़ा करके हुमायूं को भगा दिया। नाज़रीन, शेर शाह सूरी की वफ़ात के बाद इसका बेटा हुक्मरान बना और इसके बाद सूरी ख़ानदान कमज़ोर पड़ना शुरू हो गया और हुमायूं ने फिर 1555 में दोबारा हिंदुस्तान पर कब्ज़ा किया, मगर हुकूमत करना इसके नसीब में ना था और जनवरी 1556 में अब वो अपनी लाइब्रेरी में किताबों का मुताला कर रहा था। इतने में अज़ान मगरिब हुई और वो नमाज मगरिब के लिए उठा और सीढ़ियों पर चलते हुए इसका पैर फिसला और इन्हीं ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए वो इंतकाल कर गया। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। नाज़रीन, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर मुग़ल सल्तनत का तीसरा हुक्मरान था। इसने 1556 से लेकर 1605 तक हिंदुस्तान पर हुकूमत की। अकबर को हुमायूं की वफ़ात की खबर इस वक्त मिली जब वो बैरम खां के साथ एक जंग पर था। बैरम खां ने वहीं एक ईंटों का चबूतरा बनाकर अकबर की ताजपोशी की और ख़ुद इसका सरपरस्त बना। अकबर के तख्त नशीन होते ही चारों तरफ दुश्मन खड़े हो गए। अकबर ने अपनी सल्तनत में वसअत देना शुरू कर दी। सन 1556 में दिल्ली, आगरा, पंजाब
گوالیار، اجمیر، جونپور سمیت کے کئی علاقے ایک کے بعد ایک فتح کرتا چلا گیا۔ یوں اکبر کی سلطنت ایک وسیع پیمانے پر پھیل گئی۔ اکبر نے ایک ہندو عورت جودھا بائی سے شادی بھی کی تھی۔ جودھا بائی نے مرتے دم تک اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ اکبر نے اپنا ایک نیا مذہب دین الہی کے نام سے جاری کیا۔ دین الہی کی وجہ سے اکبر مسلمان امرا اور علماء کرام کی نظر میں ایک ناپسندیدہ شخص پایا۔ ناظرین، اکبر خود تو ان پڑھ تھا، لیکن اس نے اپنے دربار میں ایسے لوگوں کو جمع کر لیا تھا جو علم و فضل کے ساتھ تعلق رکھتے تھے۔ انہی کی بدولت اکبر نے شان و شوکت کے ساتھ 50 سال تک ہندوستان پر حکومت کی۔ 27 اکتوبر 1605 کو شہنشاہ ہند جلال الدین محمد اکبر اس فانی دنیا سے کوچ کر گیا اور اس کو آگرہ میں دفن کیا گیا۔ نور الدین محمد جہانگیر۔ ناظرین، اکبر کی وفات کے بعد اس کا بیٹا شہزادہ سلیم تخت نشین ہوا، جسے نور الدین محمد جہانگیر کہا جانے لگا۔ جہانگیر نے 1605 سے لے کر 1627 تک حکومت کی۔ اس نے کئی مفید اصلاحات نافذ کی۔ 1605 میں جہانگیر کے بیٹے خسرو نے اپنے باپ کے خلاف بغاوت کر دی۔ خسرو نے اپنے باپ کے خلاف جنگ کی، جس میں جہانگیر نے اس کو شکست دی۔ جہانگیر مصوری، فنون لطیفہ اور شکار کرنے کا شوقین تھا۔ اس نے اپنی زندگی پر ایک کتاب بھی لکھی تھی جس کا نام تذکرہ جہانگیری تھا۔ ناظرین، شراب نوشی کے بعد وہ اپنی آخری دنوں میں بہت بیمار رہا کرتا تھا۔ وہ کشمیر سے واپسی پر آ رہا تھا کہ راستے میں اس کی 1627 میں موت واقع ہو گئی۔ اسے لاہور میں دریائے راوی کے قریب دفن کیا گیا۔ یہ مقام مقبرہ جہانگیر کے نام سے لاہور میں مشہور ہے۔ نمبر 5، شہاب الدین محمد خرم۔ ناظرین، جہانگیر کی وفات کے بعد اس کا بیٹا شہزادہ خرم سلطنت کا 5واں حکمران بنا، جسے شاہ جہاں کہا جاتا ہے۔ اس نے 1628 سے 1658 تک ہندوستان پر حکومت کی۔ شاہ جہاں کا دور مغلیہ سلطنت کا عروج کا دور تھا۔ شاہ جہاں کو مغلیہ سلطنت کا معمار انجینئر شہنشاہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس نے اپنے دور میں کئی خوبصورت عمارتیں تعمیر کروائیں۔ شاہ جہاں کا اصل نام خرم جبکہ کنیت ابو المظفر تھی۔ شاہ جہاں کی ولادت بروز بدھ 30 ربیع الاول 1000 ہجری بمطابق 5 جنوری 1592 کو دارالسلطنت لاہور میں ہوئی۔ شاہ جہاں کی ولادت ان کے دادا اکبر اعظم کی حکومت کے 36ویں سال میں ہوئی۔ اس وقت لاہور مغل سلطنت کا دارالحکومت تھا اور مغل شہنشاہ جلال الدین محمد اکبر 1586 سے مغل شاہی خاندان کے ساتھ یہیں مقیم تھے۔ پیدائش کے چھٹے روز جہانگیر نے اپنے والد جلال الدین اکبر کو مدعو کیا تاکہ وہ اس کے بیٹے کا نام تجویز کرے۔ شہنشاہ اکبر نے اپنے پوتے کا نام خرم رکھا اور اسے رقیہ بیگم کے حوالے کر دیا گیا تاکہ وہ اس کی تربیت کر سکیں۔ ناظرین، شاہ جہاں ابتدائی ایام سے ہوش سنبھالنے تک اور ہوش سنبھالنے کے بعد 3 سال تک رقیہ سلطان بیگم کے زیر سایہ رہا۔ ملکہ نور جہاں ان کی چہیتی بیگم تھی۔ جہانگیر نے 25 مئی 1611 کو نکاح کر لیا اور وہ شہنشاہ جہانگیر کی قانونی بیوی تسلیم کی گئی اور بعد ازاں حکومت میں مشیر بھی ثابت ہوئی۔ ملکہ نور جہاں ممتاز محل کی پھوپھی اور ابوالحسن آصف کی بہن تھی۔ شاہ جہاں کی عظیم تعمیر کردہ عمارتوں میں موتی مسجد، لال قلعہ، تاج محل، تخت و طوس شامل ہے۔ سب سے مشہور تاج محل
تاج محل یعنی مقبرہ ملکہ ممتاز محل زوجہ شاہ جہاں بھارت کے شہر آگرہ میں واقع سنگ مرمر سے بنی ایک عظیم الشان عمارت ہے جسے شاہ جہاں نے اپنی زوجہ کی محبت کی یاد میں تعمیر کروایا تھا۔ شاہ جہاں 1658 میں بیمار ہوا اور وفات پا گیا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو میں سے کچھ نیا جاننے کا موقع ملا ہوگا۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔